واضح پیغام تھا نیب عدالت کو کہ نواز شریف کو ہر قیمت پہ سزا دینی ہے. یہ سزا دلوائی جا رہی ہے. ابھی جو ریویو پٹیشن کا جو فیصلہ آیا ہے آپ کے سامنے چند دن پہلے جو فیصلہ آیا تھا وہ ایک فیصلہ نہیں تھا, وہ ایک پیغام تھا. نیب عدالت کو ایک پیغام تھا, یہ آپ اس کے الفاظ دیکھیں جو استعمال کیے گئے اس فیصلے میں, وہ ایسے ہی الفاظ تھے جیسے کہ ہمارے مخالفین, سیاسی مخالفین ہمارے خلاف استعمال کرتے ہیں, وہی زبان. السلام علیکم, پروگرام نائٹ ایڈیشن میں خوش آمدید ناظرین. کرپٹ نظام کرپٹ قیادت کو پیدا کرتا ہے. کسی بھی ملک کے ادارے خراب نہیں ہوتے بلکہ وہاں کے نااہل حکمران ان کو خراب کرتے ہیں. ہر آنے والا حکمران اداروں کو اپنی مرضی اور مفاد کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے. آزاد عدلیہ کا کریڈٹ لے کر 2013 میں الیکشن جیتنے والے نواز شریف کے خلاف جب عدالت میں کیسز چلے اور خود کو بے گناہ ثابت کرنے میں وہ ناکام رہے تو انہوں نے عدلیہ کے خلاف ہی محاذ کھول دیا. چار دن کی لاہور یاترا میں ججز کو تنقید کا نشانہ بناتے رہے. اس کے بعد پھر وکلا کنونشن میں بھی سوالات اٹھائے گئے. کبھی فیئر ٹرائل نہ ہونے کا الزام لگایا گیا, جبکہ رواں ہفتے انہوں نے احتساب عدالت میں پیشی کے بعد تو یہ کہہ دیا کہ ہمیں سزائیں دلوائی جا رہی ہیں. سوال یہ ہے کہ کبھی سازش کا لفظ استعمال کرنا, کبھی یہ کہنا کہ سزا دلوائی جا رہی ہے, کیا یہ سب عوام کو کنفیوز کرنے کے لیے ہے؟ کیا عدلیہ آزادی تحریک کا کریڈٹ لینے والے نواز شریف اپنے لیے آزاد عدلیہ آخر کیوں نہیں چاہتے؟ کیا وجہ ہے کہ شریف خاندان کے اداروں کے خلاف جو محاذرائی ہے یہ رکنے کا نام ہی نہیں لے رہی بلکہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے؟ نواز شریف اس خود ساختہ لڑائی میں آخر کس حد تک جانا چاہتے ہیں اور کیوں؟ جبکہ جہاں دنیا بھر میں پاناما کیس سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کو دنیا بھر میں سراہا گیا اور پاکستان کی عدلیہ کی تعریف کی گئی, وہیں پر بنگلہ دیش کے چیف جسٹس کو اس فیصلے کو اپنے فیصلے میں مثال کے طور پر شامل کرنے پر سزا بھی ملی اور پھر ان سے استعفیٰ لے لیا گیا, جس پر مریم نواز نے ٹویٹ کیا کہ عدلیہ کے غلط فیصلے ملک کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں. سوال یہ ہے کہ ملک کی بدنامی کا خیال انہیں اس وقت کیوں نہیں آیا جب آئس لینڈ کے وزیراعظم نے پاناما لیکس میں نام آنے پر اخلاق کی بنیادوں پر استعفیٰ دے دیا تھا, جبکہ نواز شریف صاحب, ان کے والد صاحب تو اسمبلی کے فلور پر یہ بیان دے رہے تھے کہ یہ ہیں وہ ذرائع جن سے لندن فلیٹس خریدے اور بعد میں پھر وہ ان ذرائع کو ثابت بھی نہیں کر پائے, جبکہ رانا ثناء اللہ صاحب حکومتی جماعت میں ہو کر بھی ایم کیو ایم جیسے مظلوم بننے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کے بیان بھی ایم کیو ایم کے رہنماؤں سے ملتے جلتے نظر آ رہے ہیں. جیسے کل انہوں نے ایک نجی ٹی وی چینل کو بیان دیا کہ ہمارے رہنماؤں کو ان نون نمبر سے, نو کالر آئی ڈی سے کال کی جا رہی ہیں. جہاں دونوں جماعتوں کے بیانات مشترک ہیں وہاں ایک چیز بھی مشترک نظر آتی ہے کہ دونوں جماعتوں کی جانب سے یہ نہیں بتایا جاتا کہ آخر یہ کالز کر کون رہا ہے اور کس مقصد کے لیے کی جا رہی ہیں. ایک طرف تو ملک میں یہ اندرونی سیاسی ہلچل ہے تو دوسری جانب سردی صورتحال جو ہے یہ بھی خطرے سے دوچار ہے. آرمی چیف نے کہا کہ مثبت اقدامات کے باوجود جو افغانستان ہے یہاں سے مثبت جواب نہیں مل رہا. سوال یہ ہے کہ پاکستان کے اتنے مثبت اقدامات کے بعد بھی افغانستان کا منفی رد عمل آنا کیا اس بات کی نشاندہی ہے کہ افغانستان خطے میں امن نہیں چاہتا اور کے ہاتھوں میں کھیل رہا ہے؟ پروگرام کے آخری حصے میں ہم اس پر بات کریں گے. پروگرام میں میرے ساتھ شاہد لطیف صاحب ہیں اسلام آباد سے, کراچی سے ظفر ہلالی صاحب ہیں, سابق صدر لاہور ہائی کورٹ ہمارے ساتھ احمد اویس صاحب, اور ٹیلی فون لائن پر ہم دفاعی تجزیہ کار رحیم اللہ یوسف زئی صاحب کو لیں گے. میں تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. احمد اویس صاحب, آپ سے میں شروع کرتی ہوں. آپ بھی جانتے ہیں کہ کل عدالتی محاذ پر نواز شریف صاحب کو ایک نئی مشکل کا سامنا کرنا پڑا جب سپریم کورٹ میں جو تینوں ریفرنسز کو یکجا کرنے کی جو درخواست تھی ان کی مسترد کر دی گئی. آپ پہلے جانتے ہیں کہ احتساب عدالت نے بھی اس درخواست کو مسترد کیا تھا, لیکن کل جو رجسٹرار آفس کی جانب سے اعتراضات لگائے گئے کہ نواز شریف فیصلے کے خلاف دادرسی کے جو تمام فورم تھے وہ استعمال کر چکے, نواز شریف کی نظر ثانی کی اپیل مسترد ہونے سے حتمی فیصلہ ہو چکا, سپریم کورٹ کے حتمی فیصلے کے خلاف اب آئینی درخواست دائر نہیں کی جا سکتی, ان اعتراضات سے کیا یہ میسج ملتا ہے, یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ اب شریف خاندان یا نواز شریف صاحب اس بارے میں کوئی اور درخواست دائر نہیں کر سکتے, یہ زیر غور یہ معاملات اب سپریم کورٹ میں نہیں آ سکتے, کیا اس کا مطلب یہ ہے ان اعتراضات کا؟ جی ہاں, آپ نے صحیح فرمایا ہے, اس وقت صورتحال ایسا ہی ہے کہ ان کی درخواست جو تھی وہ چیف جسٹس کے چیمبر میں, یہ اعتراضات جو لگائے تھے رجسٹرار سپریم کورٹ نے,
وہ انہوں نے سماعت کی اور اس کے بعد وہ انہوں نے وہ سسٹین کیے وہ اعتراضات اور ان کی جو اپیل تھی وہ ڈسمس کر دی. اب اس کے بعد اب کوئی اس میں اس ایشو کے اوپر کہ وہ تین ریفرنسز کو یکجا کیا جائے کنسولیڈیٹ کیا جائے یہ ایشو ختم ہو گیا ہے. اب ٹرائل جو ہیں تینوں ٹرائل الگ الگ ہوں گے اور ان کے تینوں کے الگ ریفرنس ہیں اور ان کو وہی کرنے پڑیں گے. وہ اس کے اندر اب یہ کوئی گنجائش باقی نہیں رہ گئی کہ یہ آپ کسی اور عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے یا اس کے مزید کوئی اور پٹیشن دائر کریں گے, کیونکہ اس اپیل کے بعد اب آگے گنجائش نہیں ہے اس کی. تو یہ مطلب سمجھا جائے بھلے ہی یہ اساسوں کے متعلق ریفرنسز ہے, ایک چارج نہیں ہوگا, ایک مقدمہ نہیں ہوگا, کیونکہ گواہ مختلف ہیں, الگ الگ کیسز چلیں گے اور سزا اگر ہوتی ہے تو الگ الگ کیسز میں سزا ہوگی, یہی مطلب ہے اس کا؟ جی بالکل, سزا بھی الگ الگ ہوگی اور کیونکہ اس میں جو ایکیوز ہیں وہ بھی الگ الگ ہیں اور پراپرٹی بھی جو ہے وہ ایک ہی پراپرٹی کے متعلق سب نہیں ہے, اس لیے یہ ان کو کسی طریقے سے بھی کنسولیڈیٹ نہیں کیا جا سکتا انڈر دی کرمنل لا اور پروسیجر کے تحت بھی. تو یہ وجوہات ہیں جس کی بنیاد کے اوپر سپریم کورٹ نے بھی یہ جو ہے اس کو ریجیکٹ کر دیا ہے. اور اس سے پہلے جب انہوں نے یہ بات ڈالی تھی کہ یہ خود اس احتساب عدالت اس کا فیصلہ کرے گی, تو احتساب کی عدالت نے بھی باقاعدہ جج صاحب نے وہاں پہ یہ فیصلہ کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ ان کو کنسولیڈیٹ نہیں کیا جا سکتا, یہ الگ الگ ہی ان کا ٹرائل ہوگا اور تینوں کے الگ ریفرنس جو ہیں وہ چلائے جائیں گے. ٹھیک ہے, جب اکاؤنٹیبلٹی کورٹ نے اس کو ریجیکٹ کیا, اسے مسترد کیا, تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ کے فیصلے کے خلاف کیا ڈائریکٹ سپریم کورٹ جایا جا سکتا تھا, یا ان کے آرٹیکل جو ہے 199 اس کے تحت انہیں پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ میں جانا چاہیے تھا جہاں ابھی بھی یہ درخواست بعد میں انہوں نے دی؟ جی ہاں, اصل میں درخواست وہاں دی تھی لیکن ہائی کورٹ نے بھی ان کی درخواست کو ریجیکٹ کر دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ آپ وہاں ہی عدالت میں جا کے درخواست دیں اور اس کے بعد یہ سپریم کورٹ آ گئے. تو میرے خیال میں کسی بھی اعتبار سے انہوں نے پروسیجر بھی جو ہے وہ تھوڑا سا غلط استعمال کیا ہے اور اس درخواست کے بعد اب گنجائش ان کے پاس باقی نہیں رہ گئی کوئی بھی. تو براہ راست اگر سپریم کورٹ جاتے جس میں آئین کا آرٹیکل 184(3) جو موجود ہے, ذرا اس کی ذرا وضاحت کر دیجئے گا کہ اس کے جو لوازمات ہیں وہ ذرا محدود ہیں, لمیٹڈ ہیں, مطلب کہ آپ کے بنیادی حقوق کا تعلق ہو, مفاد عامہ کا تعلق ہو تو آپ اس احتساب عدالت کے فیصلے کے خلاف ڈائریکٹ سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ ایسا عنصر کوئی موجود ہے ان کی درخواست میں؟ نہیں, دیکھیے وہ آپ کو میں اس کو ذرا فرق بتا دوں. جی, جو آرٹیکل 184(3) کے تحت جو ہوتی ہے وہ ایک ڈائریکٹ پٹیشن ہے جو سپریم کورٹ میں کی جاتی ہے اور اس کے اندر دو اس کی جو انگریڈینٹس ہیں جو ان کا پورا ہونا ضروری ہے. نمبر ایک یہ کہ میٹر آف پبلک امپورٹنس ہو, اور نمبر دو کہ اس کے اندر وائلیشن آف فنڈامنٹل رائٹس ہو. تو وہ ڈائریکٹ پٹیشن آتی ہے. اب کیونکہ یہاں پہ تو صورتحال اس سے مختلف ہے, یہاں پہ باقاعدہ سپریم کورٹ کے ایک حکم کے تحت احتساب عدالت نے اس کا وہ نیب نے اس کا کاگنیزنس لیا, انہوں نے اس کا ریفرنس تیار کر کے اور احتساب کی عدالت کو بھیج دیا اور وہاں پہ اس کا کرمنل ٹرائل جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اب جب ایک کورٹ آف اوریجنل جورسڈکشن جو ہے وہاں پہ جب کرمنل ٹرائل شروع ہو گیا تو وہ تمام اس کے جو آگے مراحل ہے ان کو بائی پاس کر کے آپ سپریم کورٹ دوبارہ نہیں آ سکتے. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ احتساب کی عدالت کا جو فیصلہ ہوگا اس کی اپیل ہوگی ہائی کورٹ میں, اور ہائی کورٹ اگر اپیل کو منظور نہیں کرے گی یا جو بھی ایڈورس فیصلہ کر دے گی تو پھر اس کے بعد سپریم کورٹ میں آئیں گے. یہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ یہ احتساب عدالت کے بعد ڈائریکٹ نہیں آ سکتی ہیں. صحیح, تو کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کا یہ اختیار ہے کہ اس پر وہ حکم امتناعی جاری کر سکتے کہ جب تک فیصلہ نہیں آتا اس کی سماعت روکی جائے؟ کیا یہ ان کے دائرہ اختیار میں ہے, یہ آرڈر کر سکتے اسلام آباد ہائی کورٹ؟ نہیں, اب کون سا فیصلہ آنا ہے باقی ان کا؟ ہو گیا نیب یکجا کرنے کی درخواست انہوں نے بعد میں دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں. جی ہاں دی تھی نا, لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو ان کو کہا تھا کہ آپ نیچے جائیں, آپ جو ہے احتساب کی عدالت میں وہاں جا کے وہاں پہ یہ پلیٹ کریں اس بات کو, اور احتساب کی عدالت نے خارج کر دی, ان کی ٹرن ڈاؤن کر دی. انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ الگ الگ اس کے ہوں گے. اس کے بعد پھر یہ اس آرڈر کو لے کے
یہ ہائی کورٹ کا جو آرڈر ہوا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ نہیں ہے تو وہی سنے گی، اس آرڈر کو لے کے سپریم کورٹ چلے گئے اور اس دوران میں احتساب کی عدالت نے بھی فیصلہ کر دیا۔ اب یہ کر سکتے ہیں کہ اس یہ جو یہ فیصلہ کیا انہوں نے، اس فیصلے کو لے کے دوبارہ ہائی کورٹ جانے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ صرف ایک ایکسرسائز ان فیوٹائل ہے، اس میں کوئی سٹے جو ہے مجھے ایسی صورتحال نظر نہیں آتی کہ کوئی سٹے ایشو ہوگا۔ وہ ٹائم کو جو ایکسرسائز جو ہے وہ ڈیلے کرنا چاہتے ہیں صورتحال کو، اور عدالت بھی اس بات سے مائنڈ فل ہے، اس بات کا ادراک رکھتی ہے، اور خاص طور پہ جبکہ ان کی تمام جو پروسیڈنگز ہیں وہ مانیٹرنگ ہو رہی ہیں، سپریم کورٹ کے ایک جج صاحب جو ہیں اس کو مانیٹرنگ کر رہے ہیں، تو انڈیو ڈیلے جو ہے وہ کسی صورت بھی سپریم کورٹ کے اس مانیٹرنگ کرتے ہوئے احتساب کی عدالت جو ہے وہ کہیں کسی صورت بھی ڈیلے نہیں کرے گی کسی بات کو، اور انڈیو ایڈوانٹیج جو یہ لینا چاہتے ہیں ڈیلے کا وہ نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، مجھے بریک لینی ہے ناظرین، بریک کے واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ نواز شریف صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں سزائیں دی نہیں جا رہی، سزائیں دلوائی جا رہی ہیں، کس جانب اشارہ کر رہے ہیں نواز شریف صاحب، اس پر بھی بات کریں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ ہلالی صاحب، بات یہ ہے پاناما کیس پر سپریم کورٹ کے فیصلے کو سراہا بنگلہ دیش کے چیف جسٹس نے اپنے فیصلے میں، جس میں انہوں نے اس آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دیا جس میں ان کی پارلیمنٹ جی تھی، وہ اختیار لینا چاہتی تھی کہ وہ ججز کا مواخذہ کر سکتے ہیں، انہیں ہٹا سکتے ہیں، تو وہاں کے چیف جسٹس نے ان آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دے دیا اور کہا کہ پاکستان میں تو سپریم کورٹ اتنی با اختیار ہے کہ وہاں کے وزیر اعظم کو نااہل کر سکتی ہے۔ اس پر حسینہ واجد بھی غصے میں آ گئی اور کہا کہ انہوں نے ہمارے جو پارلیمنٹ کے آئین کی انہوں نے توہین کی ہے۔ اس کے بعد مریم نواز ٹویٹ کر دیتی ہیں کہ عدلیہ کے ایسے فیصلے ملکی بدنامی کا باعث بن رہے ہیں۔ بات یہ ہے کہ کیا کنفیوژن پھیلائے جا رہے ہیں، ان کے ایکٹ جو ہیں جس طرح کے یہ بیانات دے رہے ہیں، اداروں کے بارے میں زبان استعمال کر رہے ہیں، اس سے اداروں کی بدنامی ہو رہی ہے، جو سپریم کورٹ کا ایک تاریخی فیصلہ ہے اس سے بدنامی ہو رہی ہے۔ کسی کی بدنامی نہیں ہو رہی ہے، میں آپ کو صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سپریم کورٹ کے فیصلے میں پورا دنیا، خاص طور ان ملکوں میں جدھر جوڈیشری انڈیپینڈنٹ اور فری ہے، اس کی بڑی تعریف ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ دیکھیے کیا انڈیپینڈنٹ جوڈیشری ہے، انہوں نے ایسا فیصلہ دیا اکارڈنگ ٹو دا لا، اکارڈنگ ٹو جسٹس۔ یہ دیکھیے یہ جو، معاف کریے، یہ جو خاتون ہیں ان کے بارے میں میں دو چیزیں کہنا چاہتا ہوں۔ ان کو ایک دن ایڈمنسٹریشن کا ایکسپیرینس نہیں ہے، ایک دن مین مینجمنٹ کا ایکسپیرینس نہیں ہے، ایک دن اسٹیٹ کرافٹ میں کچھ کیا ہی نہیں ہے، اور یہ اپنے آپ کو فیوچر پرائم منسٹر سمجھتی ہے اور کہتی ہے کہ میں بی بی کے طرح آؤں گی۔ اس کے سپورٹرز کہتے ہیں بی بی کیا ٹویٹر پہ بیٹھ کے بی بی بن گئی کیا؟ بے نظیر بھٹو شہید واز اے گریٹ لیڈر، اور ایسے نہیں بنی۔ دوسری بات یہ کہہ رہی ہے کہ تو ایک دن انہوں نے قانون سٹڈی نہیں کیا ہے اور تفسرہ دے رہی ہے سپریم کورٹ ڈیسیشنز پہ، مانے یہ ان کو تو آئی ڈونٹ تھنک یو کین، یہ جو کہتی ہیں یہ اپنے والد صاحب کے طرح، دیکھیے لائک فادر لائک ڈاٹر۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، جب والد صاحب 1991 میں پرائم منسٹر بنے تو 93 تھی، دو سال کے بعد تو ان کی چھٹی ہو گئی کرپشن پہ، تو جب پھر وہ الیکٹ ہوئے 1997 میں، وہ دیکھیے کیا کہنے لگے، کہنے لگے کہ یہ پارلیمنٹ از ناٹ سوورین اینڈ انڈیپینڈنٹ، یہ اس کا نام ہم اب مجلس شورا رکھیں گے، ایڈوائزری پارلیمنٹ بنائیں گے، اور میں جو ہوں، میں حالانکہ مجھے کرپشن پہ نکالا گیا ہے، میں امیر مومنین بنوں گا۔ لک ایٹ دیٹ، آپ کیا سمجھ سکتے ہیں یہ کس دنیا میں یہ رہ رہے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں جسٹس سنہا صاحب نے اس ججمنٹ کو اپنے تقریر میں مینشن کر کے یہ تو اور تاریخی بنا دیا، اس فیصلے کو اور تاریخی بنا دیا اپنی ججمنٹ میں اس کا ذکر کر کے۔ ہاں، اور دیکھیے جس عورت نے اس کو جبری ٹرانسفر کیا، نکال دیا، فورس لیو پہ بھیج دیا، وہ خود جو ہے میں سمجھتا ہوں وہ ان الیکٹڈ پرائم منسٹر ہے۔ آپ کہیں گے کیوں؟ اس لیے کہ اپوزیشن نے تو بوائیکاٹ کر دیا تھا الیکشنز، تو جب اپوزیشن بوائیکاٹ کرتا ہے کیا کس قسم کا الیکشن؟ دوسری بات انڈین کٹ پتلی، فائنلی میں آپ کو دیکھیے یہ خود اپنے تاریخ کو فالسفائی کرتی ہے، خود اس نے ایک کینگرو کورٹ سیٹ اپ کر کے اپنے سیاسی مخالفوں کو سزائے موت دیا ہے۔ یہ جو ہے جی، یہ جو ٹولی ہے نا، موڈی، حسینہ اور نواز،
ये सब कॉन्टिनेंट में, माफ करिए, ये एक ऐसा बुरा एग्जाम्पल है ऑफ सब कॉन्टिनेंटल पॉलिटिक्स में, मैं आपको बता नहीं सकता हूं, झूठे फॉल्सिफायर्स ऑफ हिस्ट्री और क्रिमिनल्स। तो इसके बारे में मेरे ख्याल में कोई ये जो कहती है इसको सीरियसली नहीं लेना चाहिए। ठीक है, शायद लतीफ साहब, नून लीग वालों तो एक कन्फ्यूजन से फैला दिए ना, कि जिस अदलिया की आज़ादी की तहरीक में हिस्सा लेते हैं, जब वही आज़ाद अदलिया इनके ख़िलाफ़ फैसले देते हैं तो फिर ये इस तरह के ट्वीट्स भी करते हैं, फिर अदलिया पर तनकीद भी करते हैं, कि मतलब कि फैसले इनके हक़ में आ जाएँ तो अदलिया आज़ाद भी है और अदलिया फिर इंसाफ भी करती है, जब फैसले इनके ख़िलाफ़ आएँ तो वही अदलिया जो है वो नाइंसाफ़ी करने लग जाती है। ये अजीब सी कन्फ्यूजन फैला दी है नून लीग वालों ने। देखिए, ये तो वाजे हो गया ना कि जो फैसला इनके हक में होगा और जिस किसी ने दिया होगा वो बिल्कुल आज़ाद है और वो कानूनी और आइनी है, और जो फैसला इनके ख़िलाफ़ होगा वो इदारा भी गैर आइनी है, वो गैर कानूनी है, और फिर उस इदारे पर चढ़ाई कर दो। उस पर फिजिकल चढ़ाई तक हो चुकी, 90s की दहाई याद है ना आपको, सुप्रीम कोर्ट पर फिजिकल अटैक कर दिया। तो आज चूंकि वो तो सख्त नहीं रही, वो कर नहीं सकते, जिस तरह आज के सुप्रीम कोर्ट को आप देख रहे हैं, बड़ी खुल्लम खुल्ला ये बात हो चुकी ना, सिक्योरिटी के अदारे और आर्मी चीफ की तरफ से जो बयान आते हैं वो तो कहते हैं कि हम कानून और आइन के साथ हैं। अब जो बयान उन बयानात को समझते हैं उन्हें मालूम है कि इसका क्या मतलब है। इसका मतलब ये है कि अदलिया अगर अपना काम कानून और आइन के मुताबिक करेगी तो हम उनके साथ हैं। अब इस चीज के होते हुए किसी की जरूरत है कि अदलिया पर फिजिकल अटैक करे या सुप्रीम कोर्ट पर फिजिकल अटैक करे? अब वो तो ऑप्शन खत्म हो गई। लिहाजा हम देखते हैं कि जो स्ट्रेटेजी इस वक्त अपनाई जा रही है वो फिजिकल अटैक अब नहीं हो सकता, लिहाजा धमकी अमेज जुबान इस्तेमाल की जा रही है, उनको धमकियां दी जा रही हैं। और ये जो निहाल हाशमी की जुबान वो अब तारीख का हिस्सा बन गई ना, वो उस अकेले की जुबान तो नहीं थी। आज भी आप उसको चलाएं तो इंसान का दिल दहल जाता है कि वो शख्स जो है उसने क्या अल्फाज इस्तेमाल किए, उसकी बॉडी लैंग्वेज क्या थी, और उसने किसके खिलाफ इस्तेमाल किए और धमकियां किसको दी कि हम आपके खिलाफ जमीन तंग कर देंगे, आपने चले जाना है, हमने रहना है, उनके बच्चों तक को धमकियां दे दी। ये माइंडसेट है, और ये माइंडसेट आज का नहीं है, ये पुराना है, और ये खत्म नहीं हो रहा और ना ही आज खत्म हुआ है। वो हर हरबा वो इख्तियार कर रहे हैं कि जिसके तहत जैसे डूब रहा होता है तो वो हाथ पांव मारता है ना, तो फर्क सिर्फ इतना है कि इधर जो हाथ पांव मारे जा रहे हैं उसमें लहजा और रवैया निहायत जारहाना है। यानी जिस अदालत ने आपका केस सुनना है, फैसला करना है, आप उसको धमकियां दे रहे हैं और उनके खिलाफ जो जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं, और आज भी आप ये कह रहे हैं कि ये सजाएं दी नहीं जा रही, ये दिलाई जा रही हैं। और इससे पहले आप ये भी कह चुके ये किसकी तरफ इशारा है कि सजाएं दी नहीं जा रही, दिलवाई जा रही हैं। देखिए, कुदरती बात है कि इस वक्त दो ही इदारे हैं ना जिन पर इन्होंने बंदूकें तानी हुई हैं, एक का नाम लेते हुए जरा घबराते हैं, दूसरे को खुल्लम खुल्ला धमकी दे देते हैं। जिसको धमकी देते हैं वो आपकी अदलिया है, और उसके जरिए जिसका जिक्र करते हैं वो आपकी एस्टेब्लिशमेंट है। True. उसका नाम नहीं डायरेक्टली लेते। वेरी ट्रू। मगर जब MQM जैसी जमात और वहां एक स्कैंडल कराची में खड़ा किया जाता है और वहां एस्टेब्लिशमेंट का जिक्र होता है तो फिर खड़े हो जाते हैं उसको अपने हक में इस्तेमाल करने के लिए कि देखिए एस्टेब्लिशमेंट की जो इन्वॉल्वमेंट है उसका उसकी मिसाल सामने आ गई, और हम भी यही कह रहे हैं कि हमारी भी तोड़ फोड़ जो है वो ऐसे ही की जा रही है और हम इसकी तफ्तीश करेंगे। इन चीजों से हासिल कुछ नहीं होगा। आप पनामा केस में पकड़े गए हैं, आप मनी ट्रेल नहीं दे सके, ये साजिश नहीं है, ये इंटरनेशनल अदारा है। आपने अपनी इंट्रोडक्शन में आइसलैंड के प्राइम मिनिस्टर की बात की, वो शख्स वस्तीफा देकर गया, जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ UK जब वो इन्वॉल्व थे तो वो पार्लियामेंट के सामने हाजिर होते रहे, अपनी सफाई देते रहे और बताते रहे, और एंड पे अपोलोजाइज किया कि ये मेरे वालिद साहब का कारोबार था और मुझे अफसोस हो रहा है कि मैंने उसमें हिस्सा क्यों डाला। यानी सफाई पेश की, उन्होंने ये नहीं कहा कि ये मेरे खिलाफ साजिश हो गई। तो लिहाजा ये बात कोई भी नहीं मानेगा,
یہ بات اس میں وزن نہیں ہے، مگر ہر حربہ استعمال کیا جا رہا ہے کہ اس سے اب کیسے بچا جائے، یعنی اتنے محاذ کھول لیے اور ہر محاذ پہ ناکامی ہے، مایوسی ہے، اور اس مایوسی کو ختم کرنے کے لیے اور اس ناکامی کے خلاف جواب یہ ہے کہ دھمکیاں دینی شروع کر دو، بجائے اس کے کہ غلطی کا احساس کرو. ان کے پاس یعنی بڑے باعزت طریقے تھے کہ اس سارے معاملے سے نکلنا تھا، تو شروع میں اس سے پہلے کہ جی آئی ٹی اور مزید تفتیش اور وہ بنڈل بنتے ایویڈنس کے جو فولڈرز اتنے بڑے بڑے بکسوں میں بند ہو کے آئے، اس سے پہلے کہ یہ سب کچھ ہوتا آپ استعفی دیتے، سائٹ پہ ہوتے، اگلے الیکشن کی تیاری کرتے، لوگوں کی ہمدردیاں حاصل کرتے اور اخلاقی طور پر ایک بڑے مقام پہ کھڑے ہو جاتے. آپ نے ضرور اپنے پورے خاندان کو بدنام کرنا تھا، آج تو سب کچھ سامنے آ گیا. بالکل صحیح، اب تو نااہل بھی قرار دے دیا گیا. ٹھیک ہے، اپنی آپشنز آپ نے خود ساری بند کر لی. بالکل صحیح. احمد جی. احمد صاحب، اس وقت بھارت میں عدلیہ زیر عطاب ہے، بنگلہ دیش میں عدلیہ زیر عطاب ہے، پاکستان میں تو آپ نے دیکھ ہی رہے ہیں کہ کس طرح حکمران جماعت آئے روز عدلیہ کو تنقید کا نشانہ بناتی ہے، جس سے یہ بات ثابت نہیں ہو جاتی جو بات پہلے میں نے اپنے انٹرو کے سٹارٹ میں کہی تھی کہ کرپٹ سسٹم اداروں کو آزادانہ طریقے سے کام کرنے ہی نہیں دے سکتا. جی بالکل، آپ نے درست فرمایا. پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کسی ملک کے اندر ادارے مضبوط نہ بننے دیے جائیں تو وہاں پہ کرپشن کا دور دارہ ہوتا ہے اور وہاں پہ پرسنالٹی کو مضبوط کیا جاتا ہے. جہاں پہ ادارے مضبوط ہوں گے وہاں پرسنالٹیز جو ہیں وہ کمزور پڑ جائیں گی، شخصیتیں کمزور ہو جاتی ہیں. جہاں شخصیتوں کو مضبوط بنایا جاتا ہے وہاں ادارے کمزور پڑ جاتے ہیں. پاکستان کی مثال آپ کے سامنے ہے، اور پاکستان سے پہلے جب انگریز نے ساری دنیا پہ حکومت کی، یا وہ ممالک جہاں پہ بڑے اسٹیبلش سسٹم ہیں اور اچھی ڈیموکریسی ہے، وہاں ادارے مضبوط ہیں، انڈیویجول کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اب یہاں پر کیونکہ کرپشن ہے، انہوں نے ہر چیز کو دبانا ہے، ہر چیز کے اوپر اپنا انفلوئنس استعمال کرنا ہے، یہ اداروں کو مضبوط ہونے نہیں دیتے. ابھی بڑی اچھی آپ کو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ نواز شریف اور ان کی فیملی یہ فاشسٹ ذہن کے لوگ ہیں. آپ کو اگر 97 کا واقعہ یاد ہوگا جب انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر اسٹارم کیا تھا، حملہ کیا تھا، اس سے پہلے جب ان کی پروسیڈنگ وہاں کنٹمپٹ کی چل رہی تھی، تو اگر آپ نے اس کی گوہر ایوب صاحب کی کتاب پڑھی ہو، انہوں نے اس زمانے میں وہ اسپیکر تھے نیشنل اسمبلی کے، اور اس وقت انہوں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے، ان کی ایک کتاب آٹو بایوگرافی ان کی چھپی تھی جس اس عنوان سے کہ ان دی کوریڈور آف پار، تو انہوں نے اس کے اندر لکھا کہ نواز شریف میں نے مجھے کہا کہ آپ آ جاؤ یہاں پر اسمبلی کے کیبنٹ روم میں آؤ، اور میں جب وہاں پہ گیا اور وہاں پہ انہوں نے بلا لیا، پریولیج کمیٹی کے چیئرمین کو بھی بلایا اور ان کو کہا کہ بھئی یہ بتاؤ کیا تم نے فیصلہ کیا ہے، اور پریولیج کمیٹی کے چیئرمین نے کہا کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ چیف جسٹس کو ہم نوٹس دے رہے ہیں کہ وہ ہمارے سامنے پیش ہو آ کے. تو کہتے ہیں میں نے منع کیا کہ خدا کے لیے ایسی غلطی نہ کرنا کہ آپ سپریم کورٹ پاکستان کو ایسے نہیں بلا سکتے، یہ اس سے بڑی سخت تذلیل ہوگی اور پارلیمنٹ کی بھی. اور اس کے بعد وہ بات ختم ہوئی تو مجھے جانے لگے تو کہنے لگے کہ میرے ساتھ گاڑی میں چلو، اور راستے میں گور ایوب نے لکھا ہے کہ راستے میں مجھے نواز شریف کہنے لگا کہ دیکھو گور صاحب، میں یہ چاہتا ہوں کہ مجھے ایسا راستہ بتاؤ کہ ایک رات کے لیے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو جیل میں بند کر دوں. یہ اس کا فاشی ذہن کا عکاسی آپ دیکھیے، یہ کتاب میں لکھا ہوا ہے اس نے، اور وہ اب یہ حرکتیں یہاں پہ کر رہے ہیں. ایک سال پہلے جب آپ دیکھیے، جب 2012 کا اس کی سٹیٹمنٹ پڑھیں آپ میاں نواز شریف کی، تو وہاں پہ وہ کس قدر عدلیہ کے حق میں بول رہے ہیں، اور وہ یوسف رضا گیلانی کے خلاف بول رہے ہیں کہ فیصلے کو کیوں نہیں امپلیمنٹ کر رہے ہیں، بڑی آزاد. جب یوسف رضا گیلانی کو ہٹانا ہو، ان کو کہنا ہو کہ اپنے عہدے سے ہٹو، بعد میں جو ہے نا وہ اپیلیں کرنا اور اپنے عہدے پر بیٹھنا اگر بے گناہ ہوئے، تب عدلیہ بہت اچھی ہے. یہ مثالیں سب ہمارے سامنے ہیں. آپ دیکھیے ایک بار، جی ہاں. اچھا اب اس کے بعد میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں. ابھی آپ نے جو حسینہ واجد کے اور انڈیا کے بات کی ہے، دیکھیے انڈیا ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے، اور حسینہ واجد جو ہے یہ انڈیا کی دوست ہے. تو بٹ کس بالکل سمپل یہ کہا جائے گا، دی فرینڈ آف یور اینیمی از یور اینیمی. یس، لہذا حسینہ واجد بھی ہماری اتنی ہی بڑی دشمن ہے اس وقت جتنا کہ انڈیا ہمارا دشمن ہے. اور اس لیے وہ اس نے تو یہ بات اس لیے کی ہے کہ وہ پاکستان کی کہیں طریقے سے تعریف نہ ہو سکے، ورنہ اس ججمنٹ کو پوری دنیا کے جوڈیشری نے، پوری دنیا کے اداروں نے اس کو اس قدر سراہا ہے، اس قدر اپریشیٹ کیا ہے،
اور مثال کے طور پہ پیش کیا ہے کہ پاکستان کو دیکھو وہاں کی عدلیہ نے مثال قائم کر دی ہے, سپریم کورٹ نے اپنی انڈیپینڈنس دکھائی ہے. بالکل ٹھیک. تو اس لیے یہ ان لوگوں سے تصدیق کرائی نہیں جا سکتی, اور یہ کہنا جو ہے ان کا خاص طور پہ جو یہاں جو بات کی جا رہی ہے اور جس قسم کے ٹویٹ دیے جا رہے ہیں, مریم نواز نے کیا, یہ تو مریم نواز نے یہ بات دے کہ یہ اتنی توہین امیز ہے اور عدلیہ کی دانستہ طور پہ یہ تذلیل کی جا رہی ہے. صحیح, بالکل. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جوڈیشل ریسٹرین کا مظاہرہ کر رہی ہے عدلیہ, جو اب تک خاموش ہے, ورنہ یہ ان کو سب کو جو ہے یہ باقاعدہ شو کاز نوٹس کنٹمپٹ کے ایشو ہونے چاہیے, یہ سکینڈلائز کر رہے ہیں. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ احمد عباس صاحب کا. مجھے پروگرام میں ایک بریک لینی ہے. بریک کے بعد ہم کوشش کریں گے کہ پنجاب کے وزیر قانون رانا ثناء اللہ کو لائن پہ لیں اور پوچھیں کہ کون ان کے ارکان اسمبلی کو جو ہے وہ نو کالر آئی ڈی سے کال کر رہا ہے اور وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے کہہ رہا ہے, اور کہہ رہا ہے کہ اجلاسوں میں مت جاؤ. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید. ہلالی صاحب, بڑی عجیب سی بات لگتی ہے کہ جب حکومت اپنے ہی لوگوں کے بارے میں کہے کہ انہیں نو کالر آئی ڈی سے کال آ رہی ہیں, ان نون نمبر سے کال آ رہی ہیں, اور اس وقت جب نون لیگ میں تقسیم کی باتیں ہو رہی ہوں, وفاداریاں تبدیل کرنے پر سوالات اٹھ رہے ہوں, حکومت کے اپنے تحقیقاتی ادارے ہیں, اب ان کے ایجنسیز ان کے ماتحت ہیں, انویسٹیگیٹو ادارے ان کے ماتحت ہیں, اس کے باوجود ان کا صرف یہ سوال اٹھانا اور یہ کہنا ان نون نمبر سے کالز آ رہی ہیں, ہمیں نہیں پتہ کون کر رہا ہے, مضحکہ خیز بات نہیں لگتی, بڑی مذاقانہ بات لگتی ہے یہ. بالکل صحیح کہا آپ نے, بالکل صحیح. ایک منٹ میں ان کو پتا چل جاتا کہ بھائی کدھر سے فون کال آیا ہے, کون سا ادارہ ہے جدھر سے فون کال آیا ہے, اس کو وہ ٹریس کر سکتے تھے. تو کیوں یہ پتہ نہیں یہ بنتے کیوں ہیں کہ ہم بالکل بےچارے ہم ہیلپ لیس ہیں, یہ فون کال سب آ رہے ہیں. اور دوسری بات, اس کو تو بڑا اچھا مشورہ مل رہا ہے نا شازیہ, اس کو تو مشورہ کے فری ایڈوائس مل رہا ہے کہ چھوڑ دو پارٹی کو. میرے خیال میں ایسا ایڈوائس, اتنا اچھا ایڈوائس اس کو مل رہا ہے, اس کو یہ ہے کیا, ان کو ابجیکشن کیا ہے؟ میرے پروڈیوسر فون کر رہے ہیں, ہم پوچھنا چاہتے ہیں نا کہ کیوں آپ لوگ پتہ نہیں لگا پا رہے, فون نہیں اٹھا رہے رانا صاحب. ہلالی صاحب بس دیکھیے نا, آپ کبھی فون نہیں اٹھا رہے, ڈر رہے ہیں کہ ہم اچھا ایڈوائس دیں گے. ہم تو ان کو اچھا ایڈوائس دیتے ہیں, بھائی چھوڑ دو, ہٹ جاؤ, تمہارا وقت ختم ہو گیا ہے, الیکشنز آنے دو, نئے لوگ آئیں گے, یو ہیو فنش, تم ختم ہو گئے ہو, یو ہیو لاسٹ کانفیڈنس. مگر یہ بات ہی نہیں مانتے, نیچڑوں کے تلے بیٹھے رہتے ہیں, ہم ٹرم ختم کریں گے, ٹرم ختم کریں گے. کیا ہے یار ٹرم ختم کرنا, جاؤ عوام کے پاس. تو خود کہتے ہو کہ فیصلہ کورٹ کے نہیں مانتے, عوام کے مانتے ہیں, تو جاؤ عوام کے پاس, پوچھو عوام سے, مگر عدلیہ کے فیصلوں کے بعد آپ جا سکیں. ٹھیک ہے. شاید لطیف صاحب, NA-120 آپ کو بھی یاد ہوگا, جب انتخابات ہو رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ ڈالے میں آتے ہیں کچھ لوگ, ہمارے لوگوں کو اٹھا کر لے جاتے ہیں, ان کو بھی ڈرایا دھمکایا جا رہا ہے, اب وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے. کل رانا صاحب ایک پرائیویٹ چینل کو انٹرویو دے رہے تھے, فون پہ بات کر رہے تھے, کہہ رہے تھے کہ NA-120 کے واقعات جو ہوئے, ہو سکتے ہیں اس کی بھی انکوائری رپورٹ جو ہے نا وہ کسی کے سامنے نہ آئے. اب بات یہ ہے کہ انکوائری ہو جاتی ہے, جب رپورٹ سامنے نہیں آتی ہے, پھر آپ کچھ دن بعد پھر یہ باتیں کرتے ہیں کہ کالز آ رہی ہیں, پتہ نہیں کون لوگ کال کر رہے ہیں, تو یہ تو آپ خود کنفیوژن جو ہے نا وہ کریٹ کر رہے ہیں نا. صرف آپ یا تو آپ شکوک و شبہات کی بنیاد پر بات کر رہے ہیں, آپ ایک ذمہ دار وزیر ہیں, آپ کو چاہیے کہ آپ تو ثبوتوں کے بیسس پر بات کریں, آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کہاں سے کالز آ رہی ہیں, کیوں آ رہی ہیں, کس مقصد کے لیے آ رہی ہیں. دیکھیں ان کے پاس یہی ایک حربہ ہے نا اس وقت, اور تو کوئی حربہ رہ نہیں گیا, یعنی اپنی اہمیت قائم رکھنے کے لیے اور جو ناکامیاں ہیں اس کا ملبہ دوسروں پر گرانے کے لیے ان کے پاس اور کوئی طریقہ کار نہیں رہا. جو پارٹی کے اندر ٹوٹ پھوٹ ہے, جو تفریق تقسیم ہے, وہ تو گاہے بگاہے اس کا ذکر ہوتا رہتا ہے. ان کے پارٹی کے اپنے لوگ کھلم کھلا بات کر رہے ہیں, یعنی گروپس تو بن گئے. ایک گروپ ہے خاص کر جو انہیں کہہ رہا ہے کہ آپ یہ جو ہے کنفرنٹیشن اور تضاد والا, ٹکراؤ والا جو راستہ ہے اس سے باز آ جائیں اور کوئی فام و تفہیم کی بات کریں, اور دوسرا گروپ ہے جو کہہ رہا ہے کہ بس ڈٹے رہو, اور وہ ہمیں نام بھی معلوم ہے کہ کون لوگ ہیں, وہ ان کے ارد گرد گھومتے ہوئے آپ کو نظر آتے ہیں, اور جو فام و تفہیم کی بات کر رہا ہے وہ اس کو دور رکھا جا رہا ہے, لہٰذا وہ بھی جہاں ان کو موقع ملتا ہے وہ یہ بات کر دیتے ہیں. اب جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے, انہیں نظر آ رہا ہے کہ پارٹی جو ہے یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے, اور شاید یہ وقت کی بات ہے
جو ہی یہ جرائم اور یہ جو فیصلے ہیں ان کے خلاف آنے شروع ہو جائیں گے مزید, تو آپ دیکھیں گے کہ جو لوگ تیاری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں وہ ادھر ادھر بھاگ نکلیں گے. تو اس وقت کے لیے ابھی سے تیاری کی جا رہی ہے کہ دیکھیں ہم تو کہتے تھے, وہ اسی طرح ہے کہ جیسے ایم کیو ایم جب ان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ ان کی پارٹی کے لوگ ان کو چھوڑ رہے ہیں, تو آپ دیکھیے کہ انہوں نے بھی یہی طریقہ کار استعمال کر لیا کہ جی کالیں آ رہی ہیں, اٹھا لیا جاتا ہے لوگوں کو اور کہا جا رہا ہے کہ علیحدہ ہو جاؤ, کہا جا رہا ہے کہ پی ایس پی کو جوائن کر لو, اور اسی کا ریفرنس استعمال کرتے ہوئے اب پی ایم ایل این جو ہے خواجہ سعد رفیق جو ہیں انہوں نے یہی بات کی نا کہ ہم اس کی تفتیش کروائیں گے کہ وہاں جو کچھ ہو رہا ہے یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس نے جو کچھ کیا, جو ان کے کہنے کے مطابق یہ بات چیت ہوئی. لیکن یہاں نام لیتے ہوئے ڈرتے ہیں, موقع غنیمت جان کر یہاں نام نہیں لیتے جی, اپنی بات نام لیتے ہوئے یہاں نام نہیں لیتے. بالکل, میں نے تو پہلے ذکر کیا کہ کچھ نام لے کر ڈائریکٹ دھمکیاں دے رہے ہیں اور دوسرا نام لیتے ہوئے ڈرتے ہیں, کیونکہ انہیں معلوم ہے کہ نام اس لیے نہ تو لینے کا کوئی فائدہ ہے اور نہ ہی ان کو دھمکی دی جا سکتی ہے, کیونکہ وہاں معاملے بڑے کلیئر ہیں. پچھلے 5 سال ایک حکومت تھی, ان کو پورے آزادی کے ساتھ حکومت کرنے کی اجازت دی گئی, انہوں نے 5 سال مکمل کیے, اگلی جمہوری حکومت آ گئی, اور اس کے ساتھ بھی جو اس وقت معاملے ہیں وہ بڑے سیدھے سادے ہیں. میں نے جیسے پہلے ذکر کیا کہ قانون اور آئین کا احترام ہوگا اور اس کے مطابق سارے فیصلے ہوں گے. اب اور تو کوئی چیز نظر نہیں آ رہی کہ کیا ایسا طریقہ کار اختیار کیا جائے کہ جہاں ناکامیاں ہیں وہ کس کے ذمہ ڈالی جائیں. صحیح. تو اس طرح کی زبان استعمال کرو کہ لوگ جو ہیں ان کے ذہن بنا دیے جائیں کہ کل کو جب ہمارے اندر انتشار پیدا ہوگا تو ہم کہہ سکیں کہ دیکھیں جی ہم نے فلاں وقت یہ بات کی تھی. تو میں سمجھتا ہوں اس وقت یہ اسٹریٹجی بن چکی ہے, اور اس اسٹریٹجی کے تحت یہ جو ہے مختلف بیانات سامنے آ رہے ہیں. تو میرے خیال میں رانا ثناء اللہ صاحب جو بات کر رہے ہیں وہ اسی طرح اس کو ابہام اس پر ثابت کیا جائے گا, اور ابہام اور اس کو مبہم رکھتے ہوئے یہ آگے چلا جائے گا. ورنہ میں بالکل اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پوری حکومت کی مشینری آپ کے پاس ہو اور آپ یہ نہ دیکھ سکیں کہ یہ لوگ ہیں جو کالنگ کر رہے ہیں, یہ کون لوگ ہیں جو آپ کے لوگوں کو اٹھا کے لے کے جا رہے ہیں. آپ کے پاس پوری طاقت ہے, آپ ذرا سامنے تو لائیے, بالکل مگر ہے ہی نہیں تو وہ کیا چیز سامنے لائیں. بالکل صحیح. مجھے بریک لینی ہے ناظرین, بریک کا وقت ہے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ افغانستان میں امن کے لیے امریکہ خود وہاں پر موجود ہے لیکن وہاں پر امن قائم نہیں ہو سکا, لیکن اس کے بعد الزامات بھی اب پاکستان پر لگاتے ہیں کہ سرحد پار دہشت گردی کو روکنے میں پاکستان ناکام رہا ہے. کیا امریکہ اپنی ناکامیوں کا ملبہ پاکستان پر ڈالتا ہے؟ ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. دفاعی تجزیہ کار رحیم اللہ یوسف زئی صاحب ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں, بہت شکریہ رحیم اللہ یوسف زئی صاحب. رحیم اللہ صاحب, 4 روز پہلے پیر کے روز افغان سرزمین سے باجوڑ میں پاکستانی چیک پوسٹ پر دہشت گرد حملہ کرتے ہیں, پاک آرمی کے 2 جوان شہید ہوتے ہیں. پچھلے کچھ عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ سرحد پار دہشت گردوں کے حملوں میں تیزی بھی آ رہی ہے. آپ کو نہیں لگتا پاکستانی چیک پوسٹوں پر اس طرح کے جو حملے اس بات کا ثبوت ہے کہ افغان سرحدی علاقوں میں بڑی تعداد میں ابھی تک دہشت گرد موجود ہیں جہاں پر افغان حکومت کی کوئی ریڈ قائم نہیں ہے, امریکہ وہاں پر موجود ہے لیکن اس کے باوجود پاکستان پر امریکہ یہ الزام لگاتا ہے کہ سرحد پار دہشت گردی روکنے میں پاکستان ناکام رہا, امریکہ اپنی ناکامیوں کا ملبہ پاکستان پر ڈال رہا ہے کہ خود امن قائم نہیں کر سکا وہاں پر؟ دیکھیں, ایک تو افغانستان کی حکومت کی ذمہ داری ہے کہ ان کی سرزمین کسی بھی ملک کے خلاف استعمال نہ ہو, اور یہ کئی سال سے پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. اس کے علاوہ وہاں جو امریکہ اور نیٹو کی فوجیں ہیں یہ ان کی بھی ذمہ داری ہے, کیونکہ افغانستان کا جو کنٹرول ہے وہ ان کے ہاتھ میں ہے اور ان کے وہاں پہ فضائی قوت بھی ہے اور کئی سال سے موجود ہیں, تو ان کی بھی ذمہ داری ہے کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو. لیکن ایسا ہو رہا ہے اور پاکستان نے احتجاج بھی کیا, اس کو روکا نہیں گیا, الٹا جو ان کی ناکامی ہے اس کا الزام پاکستان کے اوپر لگا رہے ہیں, اور یہ الزامات تقریباً روزانہ کے حساب سے لگ رہے ہیں. میرے خیال میں اب یہ صاف ظاہر ہو گیا ہے کہ ان کو یہ بالکل یقین ہے کہ امریکہ کو اس جنگ میں فتح حاصل نہیں ہوگی, وہ کوئی بہانہ تلاش کر رہے ہیں تاکہ اپنی ناکامیوں کے اوپر پردہ ڈال سکیں. صحیح. تو یہ سمجھا جائے کہ وہ امریکہ جو خطے میں امن قائم کرنے آیا تھا وہی خطے میں اس وقت بدامنی کی سب سے بڑی وجہ ہے.
देखिए, एक जो अमेरिका की पॉलिसी है, जो उनकी फौजी कार्रवाइयां हैं जिसमें आम लोग मरते हैं, और फिर ये इंडिया को जो एक बड़ा सियासी किरदार देने की बात है, तो ये तो फिर बिल्कुल एक ऐसा तरीकेकार है जिसके वजह से पाकिस्तान फिर कैसे तावन करेगा, जब भारत को आप इतना बड़ा किरदार दे रहे हैं और पाकिस्तान और भारत की पुरानी दुश्मनी है। तो मेरे ख्याल में ये पॉलिसी इस तरह की है, इसके जरिए अमन कायम नहीं होगा, और जब तक अफगानिस्तान गैर मुस्तहकम रहेगा तो पाकिस्तान के ऊपर भी उसके मनफी असरात पड़ेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया रहीमुल्ला यूसुफ़ज़ई सही आपका। हिलाली साहब, आर्मी चीफ साहब का अफसोस का इजहार करना कि पाकिस्तान का तो रवैया मुस्बत रहा, आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले आर्मी चीफ साहब ने अफगानिस्तान का दौरा भी किया था, बड़ा पॉजिटिव जेस्चर था आर्मी चीफ का, वहाँ से भी पॉजिटिव पैगाम मिले थे। इसके बावजूद आर्मी चीफ का ये कहना कि अफगानिस्तान से सरहद पार दहशतगर्दी जारी है, इन्हें उस पर अफसोस है, ये कितना अहम उनकी तरफ से ये स्टेटमेंट है कि अफगानिस्तान अब तआवुन नहीं कर रहा। आर्मी चीफ, हमारे जो आर्मी चीफ हैं उनको समझना चाहिए कि अमेरिका ने फैसला कर लिया है, अमेरिका अफगानिस्तान में ठहरेगा, नहीं कि वो जंग जीतेगा, वो जंग जीत नहीं सकता। जो 15,000 जो 150,000 लोगों से जंग नहीं जीता फोर्सेस से, वो 15,000 से नहीं जीत सकता। मगर अमेरिका ने फैसला ये किया है कि हमने ठहरना है, और उसके बड़े वजूहात हैं। दूसरी बात, उन्होंने ये जंग लड़ना है वाया प्रॉक्सीज। देखिए, उन्होंने सीरिया और इराक में कैसे लड़ा जंग, बाय प्रॉक्सी। उन्होंने टीटीपी पाकिस्तान को आने दिया खुला अक्रॉस द बॉर्डर, उन्होंने कैंप्स बनाया, उन्होंने ट्रेनिंग सेंटर्स बनाए, उनको फिर हिंदुस्तान ने बिफ्रेंड किया, उन्होंने हिंदुस्तान ने पैसे और हथियार दिए, और उनको हिंदुस्तान जो है और अमरीका, ये अलहदा नहीं है, ये इनका पॉलिसी आइडेंटिकल है, ये दोनों मिलके पाकिस्तान के खिलाफ लॉन्च कर रहे हैं। कब करते हैं, क्यों करते हैं, पाकिस्तान पे प्रेशर रखने के लिए। साथ साथ अमेरिका ने आईएस को रीलोकेट करवा रहे हैं सीरिया और इराक से अफगानिस्तान के अंदर, वो क्यों, इसलिए कि आईएस के थ्रू, इस्लामिक स्टेट के थ्रू, वो अफगान तालिबान पे प्रेशर रख सकते हैं, उनको भी अमेरिका और हिंदुस्तान फाइनेंस करेंगे, और जब जरूरत पड़े उनको भी अफगान तालिबान के खिलाफ लॉन्च करेंगे, इसलिए कि फिर अफगान तालिबान बातचीत शायद ज्यादा क्या कहते हैं अमीन हो, ज्यादा वो चाहें बातचीत करने के लिए, और साथ साथ इस्लामिक स्टेट को अफगानिस्तान में रखेंगे कि चीन का जो इलाका है जिधर वो मुसलमान रहते हैं, उधर भी ये जाके उधर लोगों को तलाश कर सकते हैं, और उनके साथ मिलके चीन को भी प्रेशर में रख सकते हैं। तो ये है अमेरिका का पॉलिसी फॉर द फॉरसीएबल फ्यूचर। अब आप पूछेंगे कि हमारा, और दूसरा, अमेरिका खुद जो है वो सिर्फ ड्रोन्स के साथ लड़ेगा, मिसाइल्स के साथ लड़ेगा, और एयरफोर्स के साथ लड़ेगा, और जब तक ये तीन चीजें, अगर इनको निकालना है इस मुल्क से, फिर अफगान तालिबान को ढूंढना पड़ेगा तरीका कि इनके लोगों को मारे जाए, कि पब्लिक प्रेशर अमेरिका में बिल्डअप हो कि भाई छोड़ो अफगानिस्तान, या हार ही गए तो तुम क्या कर रहे हो उधर। और हमारा बस एक ही पॉलिसी होना चाहिए कि हमें वो करना चाहिए जो हमारे नेशनल इंटरेस्ट में है, और कभी इतना नहीं करना चाहिए कि हम अफगान तालिबान के साथ दुश्मनी करें। सही। ये हमारा काम नहीं है, ये अमेरिका उनके साथ लड़ रहे हैं, हमें ये हमारा पॉलिसी होना चाहिए, और वी हैव टू कंटिन्यू पेशेंटली। ठीक है, शायद लतीफ़ साहब, पाकिस्तान की सरहदों पर कभी भारत की जानिब से हमले होते हैं, कभी अफगानिस्तान की जानिब से हमले होते हैं, बज़ाहिर पॉलिसी पाकिस्तान इंडिया और अफगानिस्तान की एक सी लगती है, लेकिन अमेरिका इल्ज़ाम लगाता है पाकिस्तान पर कि पाकिस्तान नाकाम रहा है दहशतगर्दी रोकने में। देखिए, ये तो बिल्कुल जो हकीकत है उसके बरक्स ये बात कर रहे हैं, और ख़ासकर जब से ट्रंप इंतज़ामिया और ट्रंप जो है उन्होंने क़यादत संभाली है और अफगान पॉलिसी की अनाउंसमेंट की, उससे तो बात खुलकर वाजे हो गई ना। जब उन्होंने पाकिस्तान को ललकारा और कहा कि आपके यहाँ दहशतगर्द जो हैं उनकी पनाहगाहें हैं, और हमारी हर बात को रद्द कर दिया, हमने जो इतनी कुर्बानियाँ दी 15 साल से, और 70-75 हज़ार के करीब हमारे लोग शहीद हुए, इतना हमने नुकसान उठाया, मईशत का नुकसान उठाया, दहशतगर्दी बढ़ गई, हमने उनके मुकाबले किए, बड़े बड़े ऑपरेशन किए, ये सारी चीज़ें इनके होने के बावजूद वो आज भी ये कह रहे हैं
कि हिंदुस्तान जो है वो उनका एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर है और हिंदुस्तान को कहा गया है कि पाकिस्तान पर नजर रखे, यानी हिंदुस्तान ने दहशतगर्दी कम करने में कोई रोल अदा किया क्या? उनके यहां भी इस तरह नुकसान हुए जो पाकिस्तान ने उठाए, और हम तो इनके इत्तेहादी रहे, हिंदुस्तान तो इत्तेहादी नहीं था। तो ये सारी चीजें होने के बावजूद जो उनकी बंदूकें हैं उनका रुख पाकिस्तान की तरफ है, इससे क्या जाहिर हुआ कि अमेरिका ने यह फैसला कर लिया है और वो हिंदुस्तान के साथ बाकायदा हिंदुस्तान को सपोर्ट कर रहा है जो कि हमारा अजली दुश्मन है, कि पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई जारी रखी जाए और यूं पाकिस्तान जो है उसके अंदर इंतशार पैदा किया जाए और जो पाकिस्तान एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट लेकर सीपैक का आगे जाना चाहता है उसके रास्ते में रुकावटें डाली जाएं। और सीपैक के बारे में वन रोड वन बेल्ट के ऊपर खुला इजहार भी कर दिया। मैं ये समझता हूं कि इसका हल एक ही है, ये जो हमने अमेरिका पर डिपेंडेंस रखा हुआ है, जब तक हमारी हुकूमत ये नहीं समझती कि 70 साल से हम यहां से मार खाते रहे और आज भी वो हमें तंग कर रहे हैं, मैं समझता हूं कि इस इलाके के जो मसाइल हैं उनका हल इस इलाके की कुव्वतों के पास है, जिसमें इस वक्त चीन और रूस बिल्कुल खुलकर सामने आए हैं। तो पाकिस्तान को एक मुआहदा इनके साथ करना चाहिए और यही हैं दो ममालिक जो कि दहशतगर्दी को भी कंट्रोल करेंगे क्योंकि उनके अपने ममालिक उनके अपने इंटरेस्ट में है और इस खित्ते को भी खुद मुख्तार करेंगे, इस खित्ते को भी खुद मुख्तार करेंगे जी, इस खित्ते को भी खुद मुख्तार करेंगे, खित्ते को खुद मुख्तार जी, वो पहले ही खुलकर सामने आ गए हैं। अगर शाम में अमरीका अटैक करना चाहता था उन्होंने उसको रोक दिया, फिर अमरीका की जरूरत नहीं हुई। अभी हालिया दिनों में वो हिजबुल्ला के खिलाफ फिर कोई प्लानिंग की कोशिश कर रहा है और उसे खुल्लम खुल्ला बता दिया गया है कि वो इन चीजों से बाज रहे। लिहाजा मैं समझता हूं कि हमें अपनी डायरेक्शन जो है उसको ठीक करना होगा और ये जो अमेरिका पे इन्हसार है इससे ना कुछ मिला और ना ही हमें आइंदा कुछ मिलने वाला है। वो तो इस खित्ते को इंतशार इसमें फैला के रखना चाहता है, काउंटर चाइना उसकी पॉलिसी है, पाकिस्तान और चीन की दोस्ती उसको वो डाइजेस्ट नहीं कर पाता। तो हमें अकल के नाखून लेने चाहिए और अपने नेशनल इंटरेस्ट को देखते हुए हमें रूस और चीन के साथ मिलकर बकायदा एक मुआहदा करना चाहिए ताकि हमारा जो आइंदा आने वाला वक्त है वो कम अज कम एक सेफ्टी के साथ हम लेकर उसको आगे चल सकते। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद लतीफ का, जफर हिलाली साहब, प्रोग्राम का वक्त हो गया नाइट एडिशन से, मुझे इजाजत दीजिए और प्रोग्राम के लिए आप फीडबैक देते रहिए, आपसे मुलाकात होगी कल, अल्लाह हाफिज़।